In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, I'm your host, Raja Imran Sabdar. Today's my topic of video is the famous poem number 18, Love and Essence of All Religions, composed by Jalaluddin Rumi, who was a famous, जो ईरान के एक बहुत ही आप कह लें कि वेल नोन और बहुत ही फेमस पोएट थे। तो सवाल पैदा होता है कि उनके नाम के साथ जो रूमी लगा हुआ है, तो दर हकीकत उसको उन्होंने क्यों लगाया था? क्योंकि उनकी जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा जो था वो उन्होंने अनातोलिया तुर्की के अंदर, यानी आप कह लें कि रोमन अंपायर के यहाँ, बेजेंटाइन अंपायर के यहाँ के तहत गुजारा था। इसलिए उन्होंने अपने नाम के साथ ये जो लफ्ज है रूमी, उसका पार्ट एंड पार्सल बना दिया। बहुत बड़े आप कह लें कि शायर थे, बहुत बड़े मिस्टिक पोएट थे, बहुत बड़े सूफी पोएट थे, और लव के मुतालिक उनकी बहुत उन्होंने जबरदस्त, फंटेबुलस और आउट क्लास किस्म की पोएट्री लिखी है। तो हम इस पोएम की तरफ बढ़ते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। लव, ये तो आपको पता ही है कि लव जो होता है कि बहुत बड़ा एक जज्बा है जो इंसानियत को मापने के लिए, आप कह रहे कि ह्यूमैनिटी को, अगर आप इंसानियत को किसी टच स्टोन पर मापते हैं तो उसमें सबसे पहले जो बात यानी आप कह रहे कि कंसीडर करते हैं वो लव ही होती है। चाहे वो अल्लाह ताला के लिए लव हो, चाहे वंस पेरेंट्स के लिए हो, चाहे अपने कंपेनियंस के लिए हो, चाहे अपने वतन अजीज के लिए हो, जिसे हम मादरे वतन कहते हैं, उसके लिए मोहब्बत हो, और चाहे अपने फैमिली के लिए और अपने बहन भाइयों के लिए। असल ट्रू लव तो वही होती है जो आप किसी के साथ सिंसेरिटी के साथ और सेल्फलेस आप जज्बे के तहत करते हैं, और लव कोई आम सा जज्बा नहीं है। तो उसके मतलब हम अब शुरू करते हैं, पढ़ते हैं कि लव, आप पहले हम थीम पढ़ते हैं ताकि आपको विदाउट एनी एग्जैजरेशन यू कैन ग्रॉस फ्रॉम ए टू जी ऑल द इंपॉर्टेंट एंड पर्टिकुलर पॉइंट्स ऑफ pertaining to this point. तो love is the essence of all religions without any hyperbole, without any exaggeration. जब हम ये फिक्रा पढ़ते हैं तो अनडाउटेडली, अनमिस्टेकेबली लव जो है वो तमाम मज़ाहिब के अंदर एक बुनियादी और फंडामेंटल हैसियत रखती है। अगर आप क्रिश्चियनिटी पर नजर रखें तो मदर टेरेसा का एक बहुत ही खूबसूरत एक फिक्रा है कि पीस बिगिंस विद अ स्माइल। तो इसी तरह अगर हम और दुनिया के अजीम मफकरों की अगर हम लाइफ को बनज़रे गैर देखें तो उनकी जिंदगी के अंदर लव ही थी, लव फॉर ह्यूमैनिटी। कुछ लोग जो होते हैं वो बहुत ज्यादा फिलैंथ्रोपिस्ट होते हैं। फिलैंथ्रोपिस्ट वो लोग होते हैं जो लोगों से मोहब्बत करते हैं, और मिज़ैंथ्रोपिस्ट जो होते हैं वो इंसानियत से नफरत करने वाले लोग होते हैं, और जो मोहब्बत करने वाले लोग होते हैं वो कहने के बहुत आगे निकल जाते हैं। आगे हम पढ़ते हैं, इट इज लव दैट चेंज द एडवर्सिटीज इनटू प्लेयर्स। एडवर्सिटीज का मतलब होते हैं डिफिकल्टीज, हार्डशिप्स, ट्रबल्स, एंजाइटीज, यानी आपकी जो परेशानियां हैं, आपकी जो डिप्रेशंस हैं, आपकी जो आप कह लें कि मुख्तलिफ किस्म की जो आपके बोझ, गम हैं, वो खुशियों के अंदर चेंज हो जाते हैं। तो इसका मतलब अगर आपको अल्लाह ताला की जात पे अनफ्लिंचिंग बिलीफ है तो डेफिनेटली और लिटरली अल्लाह ताला के जो बनंजास हैं, अल्लाह ताला के जो आप कहने के एक्वाडर्स हैं, वो आप पर नाज़िल होना शुरू हो जाते हैं, और दुनिया की मुसीबतें आपको कुछ भी नहीं लगती। तो आगे हम पढ़ते हैं कि थॉर्न्स बिकम्स रोजेस। इस पॉइंट के अंदर जो लफ्ज थॉर्न्स आया, कांटे जिसे कहते हैं, वो असल में जो सिंबल है वो किस चीज का है? वो आपकी डिफिकल्टीज का, वो आपकी हार्डशिप्स का, जो आपके लिए चैलेंजेस आते हैं, जो आपके रास्ते के अंदर मुख्तलिफ किस्म के एम्पेडिमेंट्स और मुख्तलिफ किस्म की हर्डल्स, मुख्तलिफ किस्म की रुकावटें जो डाली जाती हैं, या इंटेंशनली या अनइंटेंशनली। अगर आपको अल्लाह ताला से मोहब्बत हो जाए, और अगर आपको अपने कहने के अपने वो जो मकसद हयात है उसके साथ अनफ्लिंचिंग बिलीफ हो जाए, तो आपको लाफ मोटिवेशन जो है वो आपको इस बात पर, यानी आप बकअप करेगा, आपको मोटिवेट करेगा, आपको गैल्वनाइज करेगा कि आपने आगे से आगे मूव करते चले जाना है, और जितनी भी रुकावटें हैं उनको आपने पेशेंस के साथ, सब्र तहम्मुल के साथ बर्दाश्त करते चले जाना है। आगे हम पढ़ते हैं कि विनीगर बिकम स्वीट वाइन। जो विनीगर होता है वो तो आपको पता है तलखियां हैं, जिंदगी की तलखियां जो होती जिंदगी जितनी भी जिंदगी की हार्ड और बिटर रियलिटीज हैं वो आप उसको बर्दाश्त कर लेते हैं, और विद द बाय डेंट ऑफ लव, या लव के बलबूते पर आप वो जो होती है वो स्वीट आप कह लें कि हनी में शेप में चेंज हो जाती हैं। बर्निंग फायर, प्लीजिंग लाइट। बर्निंग जो होती है, यहां पर लाइट जो होती है वो आपके हसद,
جو jealousies ہوती ہیں, جو rage RAGE جسے ہم غصہ کہتے ہیں, indignation INDIGATION, indignation کا مطلب ہوتا ہے NATION, اس کا مطلب ہوتا ہے غصہ, برہمی, wrath بھی کہتے ہیں WRATH, anger بھی کہتے ہیں اور jealousy بھی کہتے ہیں, اور آپ malice کہتے ہیں کینہ. یہ سارے کے سارے جو ہوتے ہیں جب آپ کو انسانیت سے ٹرو لو ہو جاتی ہے تو یہ جتنے بھی مائنس اور نیگیٹو آپ کے اندر جذبات ہوتے ہیں وہ بالکل ختم ہو جاتے ہیں اور آپ ایک ٹرو سٹرلنگ اور بونافائیڈی اور جینوئن قسم کے انسان بن جاتے ہیں. آگے ہم دیکھتے ہیں سکنس بیکمز ہیلتھ. جتنی بھی بیماریاں ہیں, چاہے وہ ایڈز ہے, چاہے وہ پلیگ ہے خدا نخواستہ, چاہے وہ کووڈ-19 ہے, چاہے وہ ہیپاٹائٹس سی یا بی ہے, یعنی جتنی بھی گریزلی اور ہورنڈس اور آپ کہہ رہے کہ بہت ہی خطرناک قسم کی بیماریاں وہ ہیلتھ میں چینج ہو جاتی ہیں, کیونکہ آپ اپنے یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے محبت ہوتی ہے, آپ کو انسانیت سے پیار ہوتی ہے اور آپ بالکل پازیٹیو مائنڈڈ ہوتے ہیں. ایسے بھی کہا جاتا ہے کہ دنیا کے سب سے بہترین جو ڈاکٹرز ہیں ڈاکٹر ڈائٹ, ڈاکٹر کوائر اینڈ ڈاکٹر میریمن ہے. اینڈ ایپل اے ڈے کیپس ڈاکٹر وے. آگے ہم پڑھتے ہیں ہیلتھ اینڈ دا کنگ سلیو, اور بادشاہ جو ہوتے ہیں وہ محبت کے بلبوتے پر غلام بن جاتے ہیں. جس طرح کہ ہم نے شاہ جہان کے متعلق پڑھا ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی ممتاز محل کے لیے انہوں نے پورے کا پورا تاج محل کھڑا کر دیا تھا. 22 سال لگے اس کو بنانے میں. 75 لاکھ روپیز 75 لاکھ روپیہ اس دور میں خرچ آیا, اور عیسیٰ نامی وہ شخص تھا جس نے اس کو بنوایا تھا. اور کہتے ہیں اس کے متعلق مختلف قسم کے فکرات ہیں. لائف بیکمز اے سکسیس, زندگی کامیابی بن جاتی ہے. ارن پلیئر بیکاز آف لو, اور خوشیوں کا مرکز بن جاتی ہے. اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ ادروائز لائف از ناٹ ورتھ لیونگ. اب ہم یہ پوائم پڑھنا شروع کرتے ہیں. پہلی لائن ہے تھرو لو تھورنز بیکم روزز. میں نے کئی دفعہ آپ کو اگین اینڈ اگین بتایا ہے کہ انگلش پوئٹری کا یہ گولڈن اور پلیٹینم اصول ہے کہ اس کی لائن کا ہر پہلا ورڈ جو ہوتا ہے وہ کیپٹلائزڈ ہوتا ہے. تو یہ ہم پڑھتے ہیں اس میں تھرو لو یعنی محبت ہی ایک کے بلبوتے پر, یا بائی ڈنٹ آف لو, یا بیکاز آف لو. جب آپ کے دل کے اندر آپ اس کی جب آپ کی زندگی کا پارٹ اینڈ پارسل لو کا جذبہ ہو جاتا ہے تو تھور جتنے بھی آپ کی زندگی میں رکاوٹیں ہیں, آپ کی زندگی میں جتنی بھی تکالیف ہیں, جتنے بھی ہرڈلز ہیں, امپیڈیمنٹس, سپیڈ بریکرز, یا جتنی بھی ڈیفیکلٹیز یا ہارڈ شپس ہوتی ہیں وہ روزز میں چینج ہو جاتی ہیں. اور یہاں پر روزز جو ہے کس چیز کا سمبل ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی بوننزاز کا, اللہ تعالیٰ کی ایکوڈیٹس کا, اور اللہ تعالیٰ کی فیسلٹیز کا, اور اللہ تعالیٰ کی بلیسنگز جو آپ پر آسمانوں سے شاور کرتی ہیں, وہ اسی وقت شاور کرتی ہیں جب آپ کا انفلنچنگ بلیف ہوتا ہے ان دا ونس آف گاڈ آلمائٹی, کہ وہ خدائے بزرگ برتر جو ہے وہ کنگ آف کنگز ہے اور وہ ہر حال میں میری ہیلپ کرے گا. تو کوئی شک نہیں, انڈاؤٹڈلی جیسا آپ سوچتے ہیں ویسا ہی آپ کے ساتھ ہو جاتا ہے. اگر آپ نیگیٹو سوچیں گے تو آپ کے ساتھ نیگیٹیوٹی شیئر کی جائے گی, اگر آپ پازیٹیو سوچیں گے تو پازیٹیوٹی آپ پر شاور کرتی ہے. تو آگے ہم پڑھتے ہیں اینڈ تھرو لو ونیگر بیکم سویٹ وائن. جو ونیگر ہے سرکہ کہتے ہیں, جو آپ نے دیکھا کہ اس کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے, اس کا ٹینگ جو ہوتا ہے وہ بہت ہی زیادہ بٹر سا ہوتا ہے, بہت ہی زیادہ پنجنٹ سا ہوتا ہے, PUNGENT, چھپنے والا سا ہوتا ہے, سور کھٹا سا ہوتا ہے, SOUR. تو اس کا مطلب ہے اگر آپ کی محبت کا جذبہ ڈیولپ کرتے ہیں, اگر آپ پازیٹیو مائنڈڈ ہیں, اگر آپ ہیومینیٹیرین ہیں, اور اگر آپ فلنتھروپس بن جاتے ہیں, اگر آپ سٹیک ہولڈر بن جاتے ہیں, کوئی فلاحی کام کرنا شروع کر دیتے ہیں, کوئی پازیٹیو ایکٹیویٹیز اور وینچرز کے اندر آپ کہنے کے شامل ہو جاتے ہیں, تو لا محالہ یا انڈاؤٹڈلی یا انمسٹیکیبلی وداؤٹ اینی ایگزیجریشن جو آپ کی جتنی بھی بٹرز ریالٹیز ہوتی ہیں, جتنے بھی آپ کے ساتھ تلخیاں ہوتی ہیں, وہ کیا بن جاتی ہیں؟ وہ سویٹ وائن, وہ میلو یعنی وسکی کے اندر چینج ہو جاتی ہیں, یا رشین ووڈکا کی شیپ میں اڈاپٹ کر دیتی ہیں, یا فرینچ آپ کہنے کہ شیمپن میں چینج ہو جاتی ہیں, یا آپ کہنے کہ اسکاٹش وسکی کے اندر چینج ہو جاتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کی زندگی کے اندر جتنی بھی تلخیاں ہیں وہ سب چینج ہو کر آپ کی زندگی جو ہے وہ خوش و خرم ہو جاتی ہے, اور وہ خوشیوں کا ایک بہترین نمونہ رول ماڈل بن جاتی ہے دوسروں کے لیے. تھرڈ لائن شروع کرتے ہیں تھرو لو دا اسٹیک بیکمز ا تھرون. تو اسٹیک جو ہوتا ہے STAKE, اسٹیک وہ ایک لکڑی کا یا ایک لوہے کا بہت بڑا ایک پور سا ہوتا ہے جس کے ساتھ مجرم کو باندھا جاتا ہے, ٹائی کیا جاتا ہے, اور بعد میں اس پر آگ لگا دی جاتی ہے, یا اس کو کسی اور طریقے سے یعنی اس کو مار دیا جاتا ہے, چاہے اس پر ایروز چلائے جاتے ہیں, جہاں اس پر یعنی آپ کہہ لیں کہ بلٹس کی بچھاڑ کر دی جاتی ہے,
یا اس پر اور مختلف میتھڈولوجی سے جیسے اس کو قتل کر دی جاتا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ جس طرح اس شعر کے اندر انڈاؤٹلی جلال الدین جو رومی صاحب ہیں انہوں نے اللہ تعالیٰ کے زبردست جو نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی، کہ عقل ابھی بھی سوچ رہی ہے. اور دنیا کے جتنے بھی عظیم انسان ہیں ان کو بعض اوقات یعنی قربانیاں ضرور دینی پڑتی ہیں، کیونکہ اللہ کے عشق کے اندر یا اپنے اس کہہ لیں کہ وہ جو ان کی ڈیسٹینیشن ہے یا ان کی منزل مقصود ہے اس کو حاصل کرنے میں وہ اتنے زیادہ کمیٹڈ ہوتے ہیں، اتنے زیادہ وہ ڈیڈیکیٹڈ ہوتے ہیں کہ بہت سے چیلنجز کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے. جس طرح کہ ایک بہت بڑا ایک سائنٹسٹ تھا برونو، جس نے کہا تھا، جس نے ایک نظریہ پیش کیا سورج اور سورج کے گرد زمین کے گھومنے کا، تو اس کو چرچ نے آپ کہنے کے اپنے کیتھیڈرل نے اس کو زندہ ہی جلا دیا. اسی طرح جون آف آرک جو فرانس کی ایک عظیم مجاہدہ تھی، جس نے اپنے ملک کی خاطر برٹش فورسز کے ساتھ اس نے جنگ کی اور آخرکار وہ بیچاری پکڑی گئی اور اسے زندہ ہی جلا دیا گیا. اسی طرح منصور حالات جو تھے وہ اللہ کے عشق میں اتنے زیادہ آگے نکل گئے تھے تو انہوں نے کہنا شروع کر دیا تھا انا الحق انا الحق انا الحق. تو اس دور کے جو علماء تھے یا مولوی حضرات تھے انہوں نے ان پر الزام لگایا اور ان کو پکڑ لیا گیا اور ان کو بغداد کی گلیوں میں گھسیٹا گیا، حتیٰ کہ ان پر پتھروں کی بارش کر دی گئی، جس میں ان کا ایک دوست تھا شبلی، انہوں نے بھی اس کو پتھر مارا تو انہوں نے رونا شروع کر دیا. تو وجہ پوچھنے پر بتایا کہ آپ تو میرے دوست تھے، کم از کم آپ تو مجھے انڈیفرنٹ کر دیتے، کم از کم آپ تو مجھے ریجیکٹ کر دیتے، کم از کم ویسے گزر جاتے. تو ہم دیکھتے ہیں بیکم آ تھرون، تو اس کا مطلب ہے وہ اتنے زیادہ اللہ کے عشق کے اندر وہ غرق ہو جاتے ہیں کہ ان کے لیے یہ تمام قربانیاں جو ہیں وہ ایور لاسٹنگ ہو جاتی ہیں، وہ امورٹلائزڈ ہو جاتے ہیں، وہ یعنی مر کے بھی زندہ رہتے ہیں. اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ زندہ ہو کر بھی مردوں سے بدتر ہوتے ہیں. یہاں تھرون کا مطلب ہے بیڈ آف روزز کی شیپ اڈاپٹ کر لیتے ہیں. تھرو لو مس فارچون بیکمز گڈ فارچون. اور دیکھا ہے کہ جب آپ کو اللہ تعالیٰ اور یا اس کے بندوں سے یا اپنے جذبے سے یا کہہ کے آپ کو سنسیئر لو ہوتی ہے اور آپ کی محبت کے اندر سنسیرٹی ہوتی ہے تو آپ کی جتنی بھی بیڈ لکس ہوتی ہیں، جتنے بھی آپ کے مس ہیپس ہیں، جتنے بھی آپ کی زندگی کے ایکسیڈنٹس ہیں، جتنے بھی آپ کی زندگی کے کہہ لیں کہ یہ جو جتنے بھی مائنس پوائنٹس ہیں وہ سارے کے سارے گڈ پوائنٹس میں چینج ہو جاتے ہیں اور آپ کہہ لیں کہ زندگی کے دھارے کے اندر اور آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. جیسے کہ جیک ما ہے، آپ نے دیکھا کہ میں نے اکثر اس کے متعلق پڑھا ہے کہ اس کا لا آف موٹیویشن اتنا مضبوط تھا کہ 400 دفعہ نوکریوں پر ریجیکٹ ہونے کے باوجود اس نے ہمت نہیں ہاری اور آج alibaba.com کا وہ مالک ہے اور پوری ورلڈ کے اندر یعنی وہ پہلے کچھ لوگوں کے اندر بلینئر لوگوں کے اندر آتا ہے. تو ہمیں وہ اکثر یہ اس بات پر موٹیویٹ کرتے رہتے ہیں کہ ہمیشہ آپ آگے کی طرف بڑھیں. تو اس کا مطلب ہے تھرو لو برننگ فائر بیکمز پلیزنگ لائٹ. تو برننگ فائر کا مطلب یہاں ہے آپ کی جو کہہ لیں کہ جیلسی کے جذبات ہیں یا آپ کے جو آپ سے کی جاتی ہیں یا آپ کے خلاف جو میلس یا گرج، اگر کوئی گرج رکھتا ہے GRUDGE، گرج کا مطلب اگر آپ سے کوئی بغض رکھتا ہے، اگر آپ سے کوئی اینمٹی رکھتا ہے، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ بارکنگ ڈاگ سیلڈم بائٹ، کیونکہ آپ کا جو کہنے کی منظر ہے وہ آگے کی طرف ہے. تو اس کا مطلب ہے آپ اتنے زیادہ اللہ کے عشق کے اندر اور اپنے وہ جو منزل مقصود ہے وہاں پر پہنچنے کے لیے اتنے زیادہ آپ ایموشنل ہو جائیں، اتنے زیادہ آپ ڈیڈیکیٹ ہو جائیں کہ راستے کی جتنی بھی رکاوٹیں ہیں ان کی ذرا پرواہ بھی نہ کریں. اس کا مطلب آپ کے جو برننگ ہوتی ہیں، آپ کے خلاف جو ریج ہوتا ہے، غصہ ہوتا ہے یا انڈیگنیشن ہوتا ہے یا آپ کے خلاف جو جیلسیز ہوتی ہیں، وہ ساری کی ساری with the passage of time, in the course of time they will be finished, they will be eradicated, they will be brushed out, they will be effaced, and at last eventually in the long run you will reach your destination, but only by the dint of love, only by dint of sincerity, only by dint of your passionate you can say that جو آپ کے zeal and zest ہوتی ہے. through love stone becomes soft as butter. تو یہاں پر سٹون کا مطلب ہوتی ہے جتنے بھی ہارڈ اور آپ کہہ لیں کہ انبریکیبل چیزیں ہوتی ہیں وہ لو کے بلبوتے پر وہ بھی بالکل ہی نرم ہو جاتی ہیں. ویسے بھی کہتے ہیں کہ ڈائمنڈ کٹس ڈائمنڈ، لوہے کو لوہا کاٹتا ہے. تو اسی طرح نفرتوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ جو لوگ محبت کرتے ہیں وہ نفرتوں کو بھی آخر کار اس کو بھی وہ بالکل ختم کر کے رہ جاتے ہیں. تو آگے ہم پڑھتے ہیں تھرو لو گریف بیکمز ا جوائے. گریف کیا ہوتا ہے؟ سیڈنس.
डिजेक्शन, डिप्रेशन, जो गम होते हैं, जितने भी वो WOE वोस होते हैं, वो खुशियों में चेंज हो जाते हैं। आपके जितने भी सितम हैं वो सारे के सारे चेंज हो जाते हैं। थ्रू लव लॉयंस बिकम हार्मलेस। तो यहां पर मतलब जो लॉयन है वो फ्यूरी का, गुस्से का, या कह लें कि जितने भी ज्यादा आप कह लें कि पॉटेंट किस्म की ताकतवर चीजें हैं, अनकंट्रोलेबल चीजें हैं, जिन्हें हम मोहब्बत के बलबूते पर, इंसान एक ऐसा कह लें कि एक होमोसैपियन है जो अपनी मोहब्बत के बलबूते पर वो कॉर्निवोर्स को भी और दुनिया के खतरनाक जानवरों को भी आखिरकार वो ज़ेर कर लेता है और उनको कंट्रोल कर लेता है। तो थ्रू लव लॉयंस जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, वो बिकम हार्मलेस हो जाते हैं, वो भी बिल्कुल टेम हो जाते हैं। थ्रू लव सिकनेस बिकम्स हेल्थ। तो इसी तरह अगर जब आपको मोहब्बत के जज्बात आपके दिल के अंदर बहुत गहरे हो जाते हैं, बहुत ज्यादा आपको मोटिवेट करते हैं, तो ये मोहब्बत जो होती है ये आपको इस बात पर मजबूर कर देती है कि आपके अंदर जितनी भी सिकनेस है, चाहे वो फिजिकल सिकनेस हो, चाहे आपकी वो स्पिरिचुअल हो, चाहे वो आपकी कह लें कि मेंटल टॉर्चर्स हो, या जितने भी आप पर तशद्दुद किए जाते हैं, जितने भी आपकी जिंदगी के ऊपर जो आप कहने की बीमारियां, या आप कहने के आपकी जिंदगी पर जो मुसीबतें आती हैं, वो हम हेल्थ में चेंज हो जाती हैं। थ्रू लव रैथ सीम्स टू बी मर्सी। रैथ का मतलब होता है सख्त गुस्सा, यानी जो सख्त गुस्से होते हैं वो भी मोहब्बत के आगे वो भी बिल्कुल ज़ेर हो जाते हैं। जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिर उनसे बहुत शदीद आप कहने के गुस्सा करते थे, लेकिन देखा है कि उन्होंने इतना ज्यादा मर्सी का जज्बा शो किया, इतना ज्यादा उनके साथ डिवोशन और कमिटमेंट का जज्बा शो किया कि आखिरकार अबू सुफियान जैसे लोग भी दारे इस्लाम में दाखिल हो गए, जैसे उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु वो भी दारे इस्लाम में दाखिल हुए। तो आगे हम पढ़ते हैं थ्रू लव द डेड राइज टू लाइफ। और देखा है कि जितने भी मुर्दा होते हैं मोहब्बत के बलबूते पर वो भी जिंदगी पा लेते हैं। थ्रू लव द किंग बिकम्स अ स्लेव। और देखा है कि जितने भी बादशाह होते हैं अगर उनके साथ वो जब उनके अंदर लव का जज्बा कहते किंडल करता है या रोशन होता है तो फिर वो गुलाम बन जाते हैं। जिस तरह कि शाहजहां की पहले मैंने मिसाल दी, इसी तरह बरतानिया का एक शहजादा था, वो एक अमेरिकन एक लड़की थी सैमसन, तो उसके इश्क में इतना पागल हो गया था कि उसके साथ उसने जब शादी का इरादा किया तो बरतानिया की पार्लियामेंट ने कहा आया कि या तो उससे शादी कर लें या यहां से जला वतन हो जाए और तख्त को छोड़ दें। तो उन्होंने तख्त को छोड़ने को प्रायोरिटी दी, फिर फ्रांस में चले गए अपनी बीवी के साथ, वहां पर उन्होंने 17 साल गुजारे, फिर वो मर गए और उनकी बीवी जो थी वो 27 साल तक वहां जिंदा रही और आखिरकार फिर उनकी डेड बॉडी को फ्रांस से लाकर फिर दोबारा वहां पर दफन कर दिया गया। उसका मतलब बादशाह जो होते हैं वो भी लव के जज्बे के तहत वो भी क्या हो जाते हैं, वो बिल्कुल ही ज़ेर हो जाते हैं। अब हम इसकी थोड़ी सी एक्सरसाइज करते हैं। तो हमने देखा है कि रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट तो हम काफ़ी ज़्यादा समझ चुके हैं, पहले भी काफ़ी ज़्यादा। तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि क्वेश्चन नंबर 1 है कि आपने देखा कि व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ लव, कि मोहब्बत का जो असर होता है वो क्या होता है। तो आपने देखा है कि लव अफेक्ट्स ह्यूमन हार्ट एंड सोल डायरेक्टली, कि लव जो होती है उसका सबसे ज्यादा फॉर रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेस जो होते हैं वो इंसान के दिल पर होते हैं और उसकी रूह पर डायरेक्टली वो असर डालती है। इट हैज मैजिकल पावर्स, इसके अंदर बहुत ज्यादा करिश्मेटिक और मैजिकल पावर्स होती हैं। इट कैन ट्रांसफॉर्म एवरीथिंग, ये हर चीज को यानी उसकी माहियत को चेंज कर देती है, नफरतों को मोहब्बतों में चेंज कर देती है, गुस्से को अब कहने के दोस्ती में चेंज कर देती है। तो इसी तरह लव इज अ हीलर, वक्त एक बहुत बड़ा हीलर है और लव जो है एक बहुत बड़ा सॉफ्टनर है, लव एक बहुत बड़ा सूदर है और लव एक बहुत बड़ा क्रिएटर है, लव बहुत बड़ा जनरेटर है और लव जो है वो सेवियर है। Why does the poet put emphasis on love? गुजरा हमारा बोर्ड में ये 2011 में आया था। तो poet puts emphasis on love because he calls it an essence of all religion. Essence का मतलब होता है जोहर, essence का मतलब होता है you can say spirit, essence का मतलब होती है soul। तो he claims that love is a remedy for all diseases. Life becomes a success by love. Is life worth living without love? तो आपने इसके 9 क्वेश्चन सिर्फ अकेला जवाब नहीं देना बल्कि पूरा क्वेश्चन लिखना है। Life is not worth living without love. This is an essence of life. If we omit love from life, it becomes
ٹریش. تو زندگی جو ہے وہ کوڑا کرکٹ اور ڈریب ہو جائے, زندگی بالکل ڈن اور کہہ لیں کہ گارجس, اس کے اندر جو خوبصورتی ہے وہ ختم ہو جائے. اسی طرح وائی ڈز what do the thorns, roses, vinegar and sweet wine resemble. تو آپ نے دیکھا کہ thorns and vinegar resemble hardships of life. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ vinegar اور جو thorns ہیں وہ زندگی کی تلخ حقیقتوں کو شو کرتے ہیں, اور جہاں تک roses اور sweet wine کا تعلق ہے وہ resemble کس سے کرتی ہیں, the rewards, the bonanzas, the blessings of God Almighty, جو offered by Almighty. Describe the reference of the stake becomes a throne. The poet described that the fire could not touch Hazrat Abraham because he has true love of God in his heart. What is the moral lesson of the poet? So hum kehenge the poet teaches us that every problem can be tackled, every problem can be solved through the magic of love. تو through love life becomes a success. تو اس کا مطلب ہے آج ہم نے 18th poem ختم کر دی. What a beautiful poem. تو آخر میں یہی کہوں گا, subscribe my channel and like it. خدا حافظ. Wish you good luck.